سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أما ولينا في الدنيا والآخرة ربنا مسلمون وعلمنا بالصالحين صحابیات آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں حاضرین مجلس کے جس میں ذکر و اذکار کیا گیا افطاری کا انتظام و انصراف کیا گیا حاصل محسوس حاجی اسلم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور مقبول فرما یا اللہ آپ کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ وارفہ مقام عطا فرما قبر کے مناظر حشر کے مناظر کو آسان فرما قیامت کے دن حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ نصیب فرما پروردگار عالم حاصل محسوس جتنا بھی کلام اللہ شریف پڑھا گیا ذکر اور اذکار کیا گیا افطاری کا انتظام و انصراف کیا گیا مرحوم کے روح کو اس سال ثواب پیش کرتے ہیں قبول اور مقبول فرما یا اللہ ان کی زندگی کی حسنات کو قبول فرما سیئات کو معاف فرما قبر کے مناظر حشر کے مناظر کو آسان فرما قیامت کے دن حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ نصیب فرما پروردگار عالم ان کے گھر میں اپنی رحمت و برکت کا نزول فرما زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرما پروردگار عالم ہمارے حال پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما حبوب اللہ حبوب العباد کی پاسداری کی توفیق عطا فرما ہمیں زندگیاں اسلام والی نوتیں ایمان والی نصیب فرما ہماری دنیا آباد فرما ہماری آخرت سلامت فرما